بزرگ و طالب کسی اور چیز کا کل کا سو لاکھ کا جس سے کچھ تکلیف ہوتا ہے نصوص علماء کی جو مثال دی گئی ہے وہ بادل سے دی گئی ہے تاکہ کنویں سے یہ اعتبارات سے فرق ہے. انجمنوں کے پروگرام اسی صلاحیت کو اجاگر کرنے کے لیے کرائے جاتے ہیں. مادر علی خادم اسلام کی انجمن گیارہ فروار پر مستقل ہے. دو دن سے اس کے پروگرام مختلف قسم کے آپ کے سامنے پیش کیے گئے. ماشاءاللہ ادارہ اور انجمن دن بدن ترقی کے راہوں پر گامزن ہے اور اس کے اندر حضرات انتظامیہ اور اساتذہ کرام کی محنتوں کوششوں کاوشوں کا بڑا قدر ہے. میں دارالعلوم محترم کی ان انتظامیہ کی طرف سے ہمارے حضرت مقیم صاحب رحمۃ اللہ کی طرف سے جن کا پورا ارادہ تھا اس اجلاس میں شرکت کرنے کا مگر وہ بھی کسی معذوری کی وجہ سے کسی مصروفی کی وجہ سے شریک نہ ہو سکے. ادارے کے جملہ منتظمین کو اساتذہ کرام کو طلبا عزیز کو بہت بہت مبارکبادی پیش کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مسائل جمیلہ کو قبول فرمائے اس ادارے کو نظر بد سے محفوظ فرمائے اور دن دو دن رات چوکی ترقیات سے مالا مال فرمائے. طلبا عزیز سے درخواست کی اسی پر بس نہ کریں اور لگے رہیں. ایک دن آئے گا کہ انشاءاللہ آپ کے علوم سے دنیا مستفید ہوگی. تعلیم و تعلیم میں دو چیزیں لکھی ہیں, نکاح مدد ہو اور اسی کے مطابق محنت ہو تو وہ ایک نہ ایک دن اپنی منزل لیتا. اسی طریقے سے طلبا عزیز کے جو اولیاء آئے ہوئے ہیں ان سے یہ بھی قابل مبارکباد ہے. آپ نے اپنے جگر باروں کو اس ادارے کے حوالے کیا ہے. آپ نے بہت بڑی کمائی حاصل کی ہے. دنیاوی اعتبارات سے بھی اور دینی اعتبارات سے بھی دنیاوی اعتبارات سے آپ دیکھیں گے اس قرآن کریم کی برکتوں کو ہمارے مزدور حضرت مولانا رحمت اللہ صاحب فرما رہے تھے حضرت فاطمہ رحمۃ اللہ علیہ کے محفوظ کہ تین چیزیں اپنا لو دنیا کے اندر روزی کے اندر برکتیں دیکھو گے. ادارے لوگوں کے دن کاموں اپنا بھیجیے اور یہی ان کو مشورہ کے لیے پڑھنے کے لیے ان شاء اللہ امام قاری رحمہ کی روحانی اولاد ان شاء اللہ آگے بڑھے گی اور آپ کی ترقی کا سامان ہوگی. اور اسی کے ساتھ ساتھ حدیث میں جو آتا ہے حافظ قرآن دس آدمیوں کو جنت میں لے کے جائے گا اور انہوں نے لکھا ہے کون سے دس آدمیوں کو, ان دس آدمیوں کو کہ جن کے گھر والے ان کے سپورٹر رہے ان کی حوصلہ افزائی کی ہو ان کی جو ہے ضرورت پڑنے پر ان کا باقی تعاون کیا ہو. بعض ایسے رشتے دار ہوتے ہیں تو ان مدرسوں کے اندر پڑھنے والوں کی حوصلہ افزائی کی بجائے حوصلہ شکری کرتے ہوئے اس سے محروم رہیں گے. آپ نے بڑا فریضہ انجام دیا جو تو قرآن کریم میں ہے کہ اگر ہم نے اپنے اولادوں کو دینی علوم سے محروم نہیں کیا ان کی صحیح تربیت نہیں کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جو ہماری فخر کا ذریعہ ہوں گے قرآن کریم کے ساتھ آیا تو بارہ اس کی طرف جانے کی ضرورت نہیں. آپ بھی قابل مبارکباد ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی آپ کو بھی ہر طرح سے مالا مال فرمائے. اس ادارے کا دارالعلوم محترم کے ساتھ جڑنے کا روابط ہے اس سب کے سامنے ظاہر واحد ہے. اس ادارے کے بجا کے بانی مبادی کی حیثیت رکھنے والے ہمارے صدر محترم حضرت مولانا رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ آج ان کی روح بھی خوش ہو رہی ہوگی. مولانا منظور الرحمانی علیہ الرحمٰ اسی طرح سے عبد المقبول صاحب احمد عبد المقبول صاحب اور اس ادارے کے مخلص طور جو دنیا چھوڑ کر چلے گئے مولانا دوست محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ غلام اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اسی طریقے سے بہت سے حضرات اس علاقے کے جو دنیا چھوڑ کر چلے گئے بچپن میں یاد ہے کہ بہت جو ہے تعاون کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ سب کی خبروں کو دور سے
تربیت کے اعتبار سے ممتاز رہا ہے. ہم بچپن میں جب سے سنتے تھے تربیت کے اعتبار سے املا خوشخبری کے اعتبار سے تعلیم نظام تعلیم بہت ٹھوس تھا. ہمیں امید کرتے ہیں اس ادارے کے منتظمین سے اساتذہ کرام سے کہ اب ضرورت ہے کہ علم کے اندر بڑی گہرائی اور گہرائی والے محدثین مفسرین فقہا ان اداروں سے نکلے, اس ادارے سے نکلے گہرے علم والے, گہرے جو علمی صلاحیتوں والے, اس کے لیے اب ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ان کوششوں کو قبول فرمائے, ہمارے اکابر کے زیر نام کتابوں کی تکمیل فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بڑوں کے ساتھ اپنے فادر علمی کے ساتھ میں جو ہے وابستگی نصیب فرمائے کہ جو ساتھ درس سے کٹ جاتی ہے اس کا انجام سوائے ہلاکت کے کچھ نہیں ہوتا. ہمیں اپنے بڑوں کے ساتھ مادر علمیوں کے ساتھ وابستگیوں کی توفیق نصیب فرمائے. بات Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Alwahed channel.